सादतों बरकतों और रहमतों के साथ कबूल फरमाए। मैं कल की भी माजरत चाहूँगा, आज की भी। हमारे यहाँ नेट के मसाइल हैं, हम नेट की दुनिया को नहीं पा सके, कोताही हमारी है। आता आता निज़ाम मुनक़ते हो जाता है, जिसे डिस्कनेक्ट कहते हैं। अगर आप में से कोई मुखलिस है इस मामले में तो ज़रूर तवज्जो करेंगे, लेकिन तवज्जो करने के लिए आपको बार बार राब्ता करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे जितने भी नंबर हैं बहुत मसरूफ़ होते हैं। आपके सच्चे जज्बे से एक हिस्सा मिल जाएगा। आए इंशाअल्लाह, कुछ कालें, कुछ बातें, कुछ मोती, कुछ यादें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हजरत जी, मेरा एक तो मेरी खावन से बहुत लड़ाई होती है हर हफ्ते ही। आपका नाम? हजरत जी, मैं नाम नहीं बता सकती। ठीक है, एक तो ये होता है। और दूसरा, दो बंदे हैं, साल से ज्यादा हो गया, उन्होंने हमारे पैसे लिए हुए हैं, वो पैसे देते ही नहीं है, फोन नहीं उठाते। बहुत परेशान है उस चीज से। दोनों का काम हो जाएगा अल्लाह के फजल से। आपने मेरी एक बात माननी है, और जी उसको सूरत तारिक की आखिरी आयत 3, इन्नहुम यकीदून कैदम, 40 बार सुबह शाम पढ़ें, बहुत तवज्जो से, बहुत ध्यान से। और सारा दिन व जी इज़ा बतश्तुम बतश्तुम जब्बारीन, व इज़ा बतश्तुम जी बतश्तुम जब्बारीन। ठीक, ये आप इतना जी पढ़ें, इतना पढ़ें, इतना पढ़ें कि सैकड़ों, हज़ारों, लाखों पढ़ें। इस दौरान अगर कुछ वज़ाइफ छोड़ने पड़ जाएं तो छोड़ दें। इसको सवा सवा लाख के कई टारगेट बनाएं, सवा सवा लाख के। वैज़ा जी बताशतुम जब्बारी। और इंशाअल्लाह आपको बहुत इसकी बरकत, ज़िंदगी का सुकून, पैसे वापस मिलेंगे, घर में बरकत होगी, और मसाइल इंशाअल्लाह हल होंगे। हजरत जी, आपने मुझे आयत दी थी फकुतिया दाबिरो खुला पढ़े, तो वो इसके साथ पढ़ सकती हूँ? आप, मेरा मशवरा है फ़िलहाल यही पढ़िए, और इसी को बहुत तवज्जो से पढ़ें। एक मेरा मशवरा है, इसी को पढ़ें और इसको बहुत जी तवज्जो से पढ़ें। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जी रहमत और बरकत होगी, और गैब से अल्लाह की रहमत के ख़जाने मिलेंगे। जी हजरत जी, दुआ करते हैं। आपने अपकरी से क्या पाया अल्लाह वाले? हजरत जी, बहुत कुछ पाया है। एक टाइम ऐसा था कि घर का किराया भी नहीं था, गाड़ी मिली, मेरे वीज़े का काम हो गया, और नौकरी लग गई, खावन को अपना काम कारोबार मिल गया। और बहुत सारी नेमतें अल्लाह ने दी हैं, बहुत चीज़ें दी हैं। आप क्या समझते हैं कि कौन से वजीफे आपको ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हुए, जिससे अल्लाह ने नेमतें दी? एक तो घर में आके सलाम करने वाला और कुल वल्लाह अहद वाला। हाँ। दूसरा, घर में मैं दर्स चलाती रहती हूँ, हाँ। सूरह बकरा चलाती हूँ। एक वो आपने दर्स में बताया था कि 41 टाइम बिस्मिल्लाह पढ़ के जहाँ भी जाओ काम हो जाता है। जी। उस पे मेरा बहुत यकीन है, वो मैंने बहुत दफ़ा आजमाया है, वो मेरा बहुत काम होता है। कोई चीज़ फंस जाए तो सूरह लम नशरह बहुत ज़्यादा पढ़ो, उससे चीज़ें रास्ते खुलते हैं। ट्रैफिक में कभी फंस जाएं, उससे बहुत काम बने हैं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और और एक सलामन सलामन कौलो में रब रहीम वाला आपने बताया था मुझे बहुत टाइम पहले, उससे मेरा एक बहुत बड़ा काम हुआ है। वो मैं अभी भी पढ़ती हूँ जब मेरा कोई काम फंस जाता है। वो वजीफा मुझे अच्छा भी बहुत लगता है, वो मैं बहुत पढ़ा है मैंने। माशाअल्लाह, आपने तो बहुत पाया, आपने तो बहुत पाया। अच्छा जी, माशाअल्लाह, बस दुआ कर रही हूँ। आपने वाक़यातन पाया, और बहुत बरकतें और खैरें पाई हैं, रहमतें पाई हैं। अल्लाह पाक आपको हमेशा इसी तरह अच्छा खैरें। जी, मेरे जी। जी जी। मेरी जो लेफ्ट आंख है बहुत फड़कती है, मुझे पता नहीं है ये क्या है, बहुत टाइम से फड़क रही है। इसका कोई ताल्लुक नहीं, आप इसको भूल जाएं। जो नेमतें, तोहफे, जी बरकतें आपको मिले हैं, उससे बड़ी नेमत कोई नहीं। कोशिश करें तुर्की कॉन्फ्रेंस में खुद भी आएँ, औरों को भी तैयार करें। वहाँ बहुत खैरें बटेंगी, झोलियाँ भरेंगी। आप भी आएँ, कोशिश जी करें। जज़ाकल्लाह। जी मेरे जी बहुत इरादा है, हजरत जी दुआ कीजिएगा, रहमत, हम लोग उधर पहुंच जाएं रहमत, इंशाल्लाह। रहमत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। इस तरह की छोटी चीज़ें क्लिक कर रहे हो? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم وعلیکم السلام. السلام جی. میرا ایک سوال تھا. جی میری امی، میں یو ایس سے بات کر رہا ہوں لیکن میری فیملی جو ہے وہ لاہور میں ہی ہوتی ہیں. جی اور میری جو والدہ ہیں اور میری جو آپی ہیں وہ آپ کے اچھا والے آستانہ میں کافی دفعہ آئی ہیں میری آپی کے لیے. جی بولیں آپ ان کیا کے کہنا چاہتے ہیں؟ اصل میں ان کی نا کافی عرصے سے ہم لوگ آپی کے لیے رشتے کی تلاش میں ہیں، لیکن کہیں پہ بھی بات نہیں بنتی. ہلکی سی بات چلتی ہے لیکن پھر سے رشتہ کا مسئلہ اور کوئی بات؟ نہیں، اور کوئی نہیں ہے. اس رمضان میں رشتوں والوں کے لیے 3 عمل بتا رہا ہوں، اور اس کے میں نے بہت نتائج، بہت خوبیاں، بہت برکتیں دیکھی ہیں. ایک تو سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 114، اللہم ربنا انزل علینا مائدتم، ایک تسبیح صبح شام This call is درود being recorded. سخت توجہ، سخت دھیان سے پڑھیں گے صبح شام سارا گھر. دوسرا، یا مسبب الاسباب کا عمل، بہت توجہ سے گڑ گڑا کے شام کے بعد 11 تسبیحاں، اور سارا دن بسم اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون یا جامع ہو یا معید ہو، ہر حالت میں کھلا کھلا بہت پڑھیں. ایسا عمل ہے زبردست. اور ابھی 11-12 کی درمیانی رات آ رہی ہے، اس میں بہت تجربات ہیں، اور تسبیح خانے میں اس کے لیے خاص پیکج دیے جائیں گے، خاص تعویذ دیے جائیں گے، یہ عمل کیے جائیں گے. تو آپ یہ عمل کریں، سارا گھر کرے اور بہت توجہ سے کریں. انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے رشتوں کا مسئلے حل ہو جائیں گے. فقیر کی دعائیں انشاءاللہ، دعائیں ٹھیک ہے. انشاءاللہ. ایک اور میرا چھوٹا سا سوال ہے. جی میرے اپنے بارے میں یہاں پہ یو ایس میں رہ رہا ہوں اور میں نے یہاں پہ اپنا گرین کارڈ کا پروسیس آپ بھی شروع یہی عمل کیا کر لیں، ہے. یہ عمل کر لیں. ٹھیک اصل ہے. تو فقیر کی دعا ہے جو بتا دیں، اور یقین ہے، اور یقین کرنے والا پاتا بھی ہے، پایا بھی ہے، اسے ملا بھی ہے. آپ بھی یہی عمل کر لیں اور اسی کو توجہ سے کر لیں، یہی عمل کر لیں. انشاءاللہ غیب سے ٹھیک رحمت برکت ہوگی، غیب سے عطا ہوگی انشاءاللہ تعالی. ٹھیک انشاءاللہ. ٹھیک ہے. بہت شکریہ، السلام بہت علیکم شکریہ. ورحمۃ اللہ حافظ. وعلیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم حضرت. میرا نام محمد قاسم ہے، جی قاسم محمد قاسم جنجوا، کینیڈا سے بات کر رہا ہوں. کال مل گئی جی میری. ماشاء جی اور 2012 میں آپ کے پاس اپنی والدہ کے ساتھ آیا تھا. ہماری جی پوری فیملی کا کوئی مسئلہ تھا. اس سے میں پاکستان میں انجینئرنگ کی جاب کر رہا تھا، بڑی ٹف. جی لیکن اس وقت آپ نے ہمیں مجھے تو ایک ہی عمل یاد ہے، سورہ فاتحہ کا عمل آپ نے دیا تھا 70 مرتبہ جمعرات کو، پھر اس طرح آگے جو جمعہ، ہفتہ. اور حضرت میں نے نا وہ عمل تقریباً 10 سال کی ہے، جی 2024 یعنی تک میں کرتا رہا ہوں. جی پھر میں سعودی عرب میں میری جاب ہو گئی تھی 2014 میں. میری جی بڑی مشکل نوکری تھی، لیکن وہ جو عمل کیا اس کے بعد پھر میں نے حج کیا الحمدللہ سعودی عرب میں. 2023 سے میں واپس آ گیا کینیڈا، اب آپ سعودی کیا عرب سے. کہنا چاہتے ہیں؟ اچھا حضرت، اس طرح ہے کہ میرا نا آج کل نا کوئی مسئلہ چل رہا ہے گھر میں، اور میں نا کچھ 6-7 مہینے سے میری دلی کیفیت بڑی خراب ہے، مطلب بیزارگی اس سی کا ہے. مطلب بچے یہ بھی ہے ہیں میرے 2. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس وظیفے والے عمل سے آپ کو اتنا عروج کمال ملا، اس کو بھول گئے. اللہ والے جی میں نے وہ کچھ س- عرصے سے چھوڑ دیا تھا. جی ہاں اچھا جی. کیا، اچھا کیا، بہت اچھا کیا. آپ کو اس چھوڑنے پہ بھی مبارک ہو. تو 70 بار سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے شب جمعہ میں، جمعرات کی شام میں. جی پھر اگلے جمعے کی شام میں 60 بار. پھر اگلا 50-40، یہی ہے نا. پھر شب جمعہ میں جی جی وہ 70 آپ نے بار. دیا تھا
جی جمعرات کو شروع کرتے ہیں اور پھر بدھ کو 10 ہو جاتا ہے. اور 10 ویسے آپ نے جو دیا تھا اسے صبح اور شام تھا، لیکن میں صرف رات کو کرتا تھا آپ رات اور کو بڑا سنیں مشکل ہوتی ہے، میں سو جاتا ہوں کبھی. لیکن حضرت ابھی میں نے چیک کرایا سنیے اپنی قمیض پہ کچھ اثر بھی آیا ہے. اور سنیے میرا دل کرتا تھا میں گھر سے چھوڑ کے چلا جاؤں، اور میری نا آج کل بہت ہوتا طبیعت یہ خراب ہے ہے اور اپنے. اللہ والے ہوتا یہ ہے جب بندے کو سب کچھ مل جاتا ہے وہ محسن کو بھی بھول جاتا ہے، وہ اس کے عمل کو بھی بھول جاتا ہے. آپ واپس اس وظیفے پہ بہت توجہ سے آئیں اور سارا دن اللہم ایاک نعبد و ایاک نستعین بہت زیادہ پڑھیں اور حد سے زیادہ یقین سے پڑھیں اور اس کو بہت توجہ سے پڑھیں. اللہم ایاک نعبد و ایاک نستعین لاکھوں پڑھیں. اور یا مسبب الاسباب کا عمل ہے، اگر اس کو بھی ساتھ شامل کر لیں 21 دن کے لیے، سب خیریں، سب رحمتیں، سب برکتیں. انشاءاللہ فقیر کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ کا فضل آپ کے ہوں ساتھ ہے. انشاءاللہ کرم ہوگا اور رحمت ہوگی. دعا کروں گا اور کوشش کریں کہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ترکی بہت شکریہ. کانفرنس میں آئیں، وہاں جھولیاں بھریں گی، برکتیں ملیں گی، مرادیں پوری ہوں گی، مشکل کشا عمل ہوں گے. خود بھی آئیں، دوسروں کو بھی تیار کریں انشاءاللہ. جزاک اللہ، جزاک حکیم صاحب ایک اور چیز بتانی تھی کہ اللہ. جی آپ کی مجھے ایک دو مرتبہ خواب میں زیارت بھی ہوئی تھی بہت عرصہ پہلے. آپ نے انگلی بھی مجھے رکھی تھی، یہ میں عمل جب کرتا تھا. تو اب میں انشاءاللہ اس کو صبح شام کروں یا جو صرف شام کو کروں آپ کو جو جب دل سورہ فاتحہ چاہے. والا؟ میں نے آپ کے دل پہ انگلی رکھی تھی. آپ نے میرے یعنی میرے ہاتھ پہ انگلی رکھی تھی، کیونکہ میں نے حکیم صاحب 8-9 سال اس کو کیا ہے، 2012 سے 2023-22 تک کیا ہے. اللہ ولیہ اس کو اور چھوڑنا یہ نہیں تھا، اس کو چھوڑنا نہیں تھا، اس کو چھوڑنا نہیں تھا. یہ بہت بہت طاقتور عمل ہے اور ہمارے سننے والے جہاں جہاں بھی ہیں اس کو واقعی کریں اور اس کی بہت تاثیر ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. حسن یہ اب بھی بے ہوش بیٹھا ہوا ہے، اب دیکھے گا نہیں کیونکہ اب حسن آ گیا نا، السلام اب یہ نہیں علیکم. کرے گا، کرے گا نہیں. سب کچھ اس سے Ah, کروا. Assalamu alaikum. جی وعلیکم السلام، بات حسن کیجیے سب آپ. کچھ اس سے کروا. Assalamu alaikum حضرت صاحب. وعلیکم السلام. حضرت صاحب میرا نام عائشہ ہے اور میرے شوہر کا نام صوبان. حضرت صاحب آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میری شادی شدہ زندگی کس قدر بری اور بدحال چل رہی ہے. حضرت صاحب میرے شوہر کا رویہ مجھ سے اتنا برا ہے اور یوں لگتا ہے کوئی میرا دشمن ہے. اور حضرت صاحب 15 دن کے بعد نا غائب ہو جاتا ہے 2-3 مہینے کے لیے. اور میرا ایک بیٹا ہے حضرت صاحب، اس کو کوئی بچے کا نہیں. پہلے وہ برتھ سرٹیفکیٹ پہ ایز اے فادر اپنا نام نہیں لکھوا رہا تھا، اور اب جی حضرت صاحب اب حضرت صاحب بچے کا برٹش پاسپورٹ اپلائی کرنا ہے، اب پھر غائب ہو گیا. اب پتہ نہیں کب آئے، کب رابطہ ہو، کتنے سال بعد آئے. آئے گا، آئے حضرت گا، صاحب میں آئے گا، آئے گا. جو بہت عمل میں پریشان نے ہوں حضرت صاحب، پلیز. آج کی پہلی کال میں بتایا ہے، سورۃ مائدہ کی آیت اور بسم اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون، یا جامع یا معید، اس کو اتنی طاقت سے کریں، اتنی طاقت سے کریں. اور یا مسبب الاسباب تو آپ کر رہے ہوں گے. ساری زندگی شوہر اپنے بچے کو، ساری زندگی، ساری زندگی آپ کو عزت، آپ کو شان و شوکت، آپ کو وقار، ساری زندگی انشاءاللہ، ساری زندگی. بہت شکریہ. آپ نے صاحب بچے کا پاسپورٹ اپلائی کرے گا؟ آپ نے اپکری سے کیا پایا؟ ہاں صاحب، میں نے پچھلے سال آپ کو کال کی تھی تو آپ نے اپکری مجھے سے کیا یا پایا؟ قابض جی ہاں صاحب یہی بتا رہی ہوں. یا قابضوں کا آپ نے وظیفہ بتایا تھا اور یا متینوں کا، تو حمل بہت باحفاظت رہا اور ڈلیوری میں بھی آسانی ہوئی. اور صاحب ایک آپ نے پچھلے سال بھی یہ غائب ہو گیا تھا، تب بھی آپ نے مجھے بسم اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون یا جامع یا معید بتایا تو آ گیا تھا صاحب، لیکن رویہ بہتر بہت نہیں ہوا. طاقتور ہے، رویہ یہ مساکین کے لیے بھی بڑا طاقتور ہے، بہت زبردست عمل ہے. غربا جی. مساکین اور ہوں کوئی، ان کے لیے بھی زبردست عمل ہے، بہت کمال عمل ہے، زبردست عمل. صاحب پلیز مجھے اب کری کے تمام وظائف کی اجازت دے دیجیے پلیز. اور کیا پایا آپ نے اپکری سے؟ حضرت صاحب جو 2 نفل ہیں
جس کے پہلے رکعت میں سورہ وہ آیت الکرسی 11 بار اور دوسری ہاں، رکعت میں سورہ اخلاص شب 11 بار اور شب پھر جمعہ 3 بار یاسین، شب جمعہ وہ بہت افیکٹو ہے حضرت صاحب، کس بہت کس افیکٹو ہے مقصد کے لیے شب جمعہ میں پڑھتے ہیں؟ کس مقصد کے لیے؟ حضرت صاحب۔ وہ میں نے بیٹے کی نیت کے لیے پڑھا تھا کہ میرا بیٹا ہو، تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت میرا بیٹا ہوا ہے حضرت صاحب، باحفاظت ہوا ہے ہم، وہ نفل جی۔ اور حضرت صاحب شب اور جمعہ کے نفل جو ہیں وہ جی اس سے اللہ پاک نے بیٹے عطا فرمائے۔ جی جی۔ آج اور شب حضرت جمعہ صاحب ہے، آپ نے مجھے آفا حسیبتم جی دیا تھا، لکھ لیں، میں آج ذرا بیان سوری کروں جی۔ گا جی۔ ہاں صاحب آفا حسیبتم دیا تھا آپ نے مجھے، اور آفا حسیبتم سے ہم لوگ یو کے سیٹل ہو گئے، میں، میری بہن اور میرے پیرنٹس بھی اب آ رہے ہیں ریسنٹلی۔ آفا حسیبتم بھی بہت افیکٹو ہے صاحب، پلیز مجھے تمام وظائف کی دوبارہ اجازت اجازت دے دیجیے، میں آپ سے اجازت ریکویسٹ کرتی ہوں، آپ کو اجازت ہے۔ اللہ پاک بہت آپ کو مہربانی، سلامت ہمیشہ کی خیریں دے، دعائیں فقیر کی۔ السلام علیکم ورحمۃ ہاں اللہ۔ جی، وعلیکم السلام۔ کوئی سوال آپ کا؟ جی ہاں، ایک سوال ہے کہ انسان جوتے کا انتخاب سوچ سمجھ کے کر رہے، اس کا انتخاب سوچ سمجھ کے نہ کرنے کی وجہ سے پوری جسم میں بیماریاں پھیل جاتی ہیں، اور کئی لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے ان کے پیروں میں اتنے اتنے بڑے بڑے، جس کو عام اور دیسی زبان میں چنڈی لفظ استعمال کرتے ہیں، وہ بن جاتی ہے، سخت ابھار بن جاتا سخت ابھار۔ ہے۔ جوتا وہ ہے جس کا نیچے کا حصہ اور پاؤں کا اپر لور لیدر چمڑا ہو، ریکزین کے نام پہ لیدر نہیں، صحیح، واقعی لیدر ہو۔ اور دوسرا جوتے کا انتخاب یہ ہے، کبھی بھی جوتا آ کے انگلیوں کو نہ چھوئے، اگر بند ہے تو آگے کی انگلیوں کے ساتھ اگر جوتا ٹکرا رہا ہے، دماغ، نظر، یادداشت کھا جائے گا، ختم کر دے گا۔ اور اگر جوتا چھوٹا بھی ہو اور پاؤں باہر نکل رہے ہوں، وہ بھی نہیں ہے، یہ ایسا چیز ایسی نہیں ہونی چاہیے۔ ادھوری جوتیاں نہ پہنے، مکمل احتیاط سے۔ ایسی جوتی پہنے جو سستی ہو، کوئی حرج نہیں، لیکن پاؤں کو سہولت دے، صحیح۔ وہ پہن لے۔ اور اگر بند جوتی زیادہ پہنی جائے تو؟ بند جوتی زیادہ پہنی جائے اور پھر اس میں مسلسل جرابیں بھی پہنی جائیں، بہت خطرناک ہے۔ صحیح، اس میں بند جوتی اگر پہنی ہے، کوئی ایسی جوتی ہو جس میں کچھ تو ہوا کی آنے جانے کا سلسلہ ہو۔ بالکل ٹھیک۔ دماغ کی مسائل، ٹینشن، انزائٹی کے مسائل اور ہمارا جو ڈپریشن چل رہا دنیا میں، اس کی بنیادوں میں جہاں اور عوامل، فیکٹرز جسے کہتے ہیں، وہاں جوتا بہت دخل رکھتا ہے، عمل رکھتا ہے۔ انشاءاللہ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ اونچا بولیے۔ جی السلام علیکم حکیم صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک جی ہیں؟ بولیے۔ وعلیکم السلام۔ جی بند کر دیں، کال ختم ہو گئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، حکیم صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی عرض کر رہا ہوں۔ جی میرا نام فاہرہ ہے، میری پرسوں بھی کال مل گئی تھی، الحمدللہ الحمدللہ۔ جی بولیں، کیا کہنا چاہتی تو ہیں؟ بس دل کی دھڑکن بہت تیز ہو رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہی بات کیا کرنی ہے۔ جی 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 بس بات کرنی تھی، 2 وظائف لیے تھے، ایک بیٹی کے رشتے کے لیے اور جاب کے لیے، بیٹے کے لیے کاروبار کے لیے وہ لیے تھے نا، یا سبیب الاسبابی 11 تسبیح، اور میں نے ایک تسبیح لی تھی یا بدی العجائبی بالخیر یا بدی ہو۔ تو جی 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 حکیم صاحب تھوڑا سا نا میرے لیے مشکل ہو رہا تھا رات کو جو نا پڑھنے کے لیے، تھوڑا یہ 12 تسبیحاں تو میں پڑھوں گی انشاءاللہ 12 دن، جی جی تو آگے سے مجھے تھوڑا سا میں نا ایزی والا دن والا میں کوئی وظیفہ لینا چاہ رہی ہوں، رات کو تراویحیں بھی پڑھنی ہوتی ہے، نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے، تو پھر یہ وظیفہ بھی کرنا، تھوڑا ذہن میرا تھک گیا تھا رات کو بڑا، تو میں نے اجازت لینی تھی کہ یہ میں 12 تسبیحاں کر کے 12 دن، تو اس کے بعد میں نماز میں، زور کی نماز میں بالکل اکیلی ہوتی ہوں، گھر میں بچے بھی نہیں ہوتے، تو میں اس وقت کا کوئی مجھے ایسا دیں جو میں زور کے بعد پڑھوں۔ ادھر سے پڑھو، ادھر سے۔ جی آپ کو جو وظائف تو دیے ہوئے ہیں، آپ کو جو وظائف ہاں دیے جی ہوئے ہیں، پین مجھے دے دیں، آپ کو جو ہاں وظائف دیے ہیں
وہ وظائف سب ہاں کچھ ہیں اور اللہ کا فضل ہے. آپ مجھ سے کوئی اور وظیفہ اور تسبیح نہ لیں، میرا مشورہ. ہاں الحمدللہ حکیم صاحب، ابھی میرے سے بات واقعی نہیں میں کرنی ہے تو میرے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو رہی ہے، ایسے آپ مجھے پتہ جو نہیں. وظائف دیے ہیں انہی وظائف کو ہاں توجہ دیں، جو وظائف دیے ہیں انہی کو دھیان دیں، اور انہی ہوں وظائف کو پوری یکسوئی پوری توجہ سے کریں. بار بار عرض کر رہا ہوں. جی انشاءاللہ. دوسرا ایک حکیم صاحب، بس میری بہن ہے اس کے لیے میں نے کل بولا تھا نا کہ اس کو درد ہے تھرائٹس کا، اور اس کے بیٹے کے لیے جاب کا. اس جی کو نا نظر کا بہت زیادہ پرابلم ہے. اس کو وہ آپ نے دیا تھا انمول خزانہ، جی تو انمول خزانہ وہ پڑھ نہیں سکتی، اس کو نظر کا پرابلم ہے. اس کے لیے کوئی ایسا ایزی وظیفہ دیں جو وہ زبانی پڑھ سکے. وہ دیا ہوا ہے، سب کچھ دیا ہوا ہے، نہیں سب اس کچھ کو نہیں دیا. دیا ہوا نا، میری بہن کو نہیں دیا ہوا جو آپ آپ نے. کو دیا ہے میری وہی ان کو دے دیا. اصل اجازت ہوتی ہے، ج- اصل دعا ہوتی ہے، اچھا، یقین والے کو تو میں ملتی ہے. بیعت آپ بھی پہلے یقین بھی والے ہوں ہیں. آپ کے ساتھ. ہاں انشاءاللہ. تو یہ میں نے کہا یہ مسبب الاسباب، وہ تو 11 تسبیح میں انشاءاللہ پڑھتی رہوں گی. تو یہ دوسری یہ ہے نا، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یہ میں 12 دن کے بعد چھوڑ سکتی ہوں نا؟ کرنا چاہیں کر لیں. جتنا میرے سے ایزی ہوئے گا میں کر کر لوں لیں. گی. پھر جی تھوڑا میرے لیے یہ مشکل ہو رہا تھا. میسج بہترین جی بنا کے بھیج دیں. جی میں جس کو بھی دوں پڑھنے کے لیے مجھے آپ اجازت اجازت ہے، دے دیں. اجازت ہے، اجازت ہے. جزاک جی اللہ. دعاؤں میں خاص یاد آمین. رکھنا میرے لیے آمین. پلیز. ترکی کی کوشش کریں، جزاک اللہ کانفرنس جزاک میں اللہ. شرکت کریں، خود بھی دوسروں کو بھی تیار کریں انشاءاللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں جی، یہ دلچسپی لے رہا ہے. ہاں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دلچسپی لے رہا ہے. جی وعلیکم السلام، فرمائیے شیخ الوظائف، بات سن رہے ہیں آپ کی. جی وعلیکم السلام. جی آپ بولیے. حکیم صاحب میرا نام علی ہے، میں ذوالفقار علی، میں لندن سے بات. جی اور میرے گھر میں خانہ کی ایک ملنگنی ہے، اور ہر وقت جو ہے وہ ماشاءاللہ تسبیح خانہ سے جڑی رہتی ہے، اور آپ سے ہمیشہ کوشش کرتی رہتی کہ بات ہو جائے. 2 دفعہ آپ کی اس سے بات ہوئی، آج تیسری دفعہ ہوئی ہے، اور وہ اس قدر خوش ہے، میرے ساتھ ہے گاڑی میں، اس قدر خوش ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. حکیم صاحب میں نے کوشش کی پاکستان آ کے آپ ملنے کی، لیکن انفارچونیٹلی ملاقات نہیں ہو سکی. 3 دفعہ میں آیا، جی اور اب مجھے بتایا جا رہا ہے کہ آپ ترکی تشریف لا رہے ہیں، تو میں کوشش کروں گا کہ میں ترکی آ کے بالمشافہ ملوں. جی. آپ سے بات کرتے ہوئے ایکسائٹمنٹ ایسی ہے کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی میں آپ سے کیا کہوں. ملنگنی کون ہے؟ بس آپ دعا کیجیے. ملنگنی میری وائف ہے جی. ملنگنی کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ وہ تسبیح خانہ سے اس طرح سے جڑی ہوئی ہے کہ وہ دن رات اس کا تسبیح خانہ کے بغیر گزارا نہیں ہے، یا اس کا مصلح یا تسبیح خانہ، یا آپ سے کبھی اس کی بات ہو جائے تو اس کی عید ہو جاتی ہے. وہ جس طرح سے وہ تسبیح خانہ سے جڑی ہوئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پہ بڑی مہربانیاں فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا اس پہ فضل کیا، اور اب انشاءاللہ میں بھی تسبیح خانہ کے ساتھ جو ہے وہ کوشش کر رہا ہوں کہ میں بھی تسبیح خانہ کے ساتھ جڑ جاؤں. اللہ پاک آپ کے آپ جذبے سے قبول صرف اور صرف دعا کی درخواست ہے. اللہ آپ کو برکت دے، آپ کے جذبے قبول کرے. تو ملنگنی آپ کی گاڑی میں ساتھ بیٹھی ہے، بات کرا دیں. جی جی جی. السلام علیکم حکیم صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حکیم جی صاحب میری آج 5ویں دفعہ آپ سے بات ہو گئی ہے. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ عافیت فرمائے، برکت فرمائے، اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ حکیم محفوظ صاحب دعا فرمائے کریں، بلاؤں مصیبتوں سے. جی جی اللہ جی. تعالیٰ سے دعا کریں کہ ان کے قرضے بہت، اللہ تعالیٰ سارے ان کے قرضے اتار دیں. اب آپ نے اپنے میاں کو اپنی ترتیب پہ لگا دیا، ماشاءاللہ ان میں اپنی طلب بھی ہے، ان میں اپنا جذبہ بھی ہے، لیکن آپ نے اپنے میاں کو اپنی ترتیب پہ لگا دیا تو اللہ کے فضل سے اب سب قرضے اتر جائیں گے. کیا خیال ہے؟ کچھ خاص بتا دیں جو یہ ہمارا وقت پڑھتے رہے تو ان کے سر پہ سارے قرضے اتر جائیں. اوپر بھیج دو میں سے، بھیج دیں. تو سر اوپر بھیج دو. میری عرض یہ ہے، آپ جو وظائف آپ پڑھ رہے ہیں آپ کے میاں بھی پڑھیں، دن رات پڑھیں، بہت زیادہ پڑھیں. اللہ پاک کی رحمت ہوگی اور انشاءاللہ قرضے
بھی ختم, बख्त, मुरादें, बरकतें मिली हैं. आपने क्या पाया आपकरी से? सब मैंने बहुत कुछ पाया, मेरे पास कोई कभी कभी कोई वसीला नहीं होता, जब भी मैं आपके वज़ाइफ करती, बहुत वज़ाइफ करती हूँ, उससे मुझे एकदम सारी चीजें मिल जाती हैं। जो मैं बिस्मिल्लाह पढ़ती हूँ बहुत ज्यादा, 625 दफा का वजीफा है मेरे पास, इस्लाम का है, बहुत सारे सारे वजीफे करने की कोशिश करती हूँ और कभी छोड़ती नहीं, कोशिश करती है जो कर रही हूँ उनको पूरा करूँ। अल्लाह पाक की रहमत हो आप पे. अल्लाह मुझे आप सबको इसी तरह अपनी ज़ात से जोड़े रखे, हमारी नाम ज़ुबान को अपने नाम के लिए कबूल किए रखे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह. आपने मुझे खास तौर पे सूरह वज़्ज़ुहा का वजीफा दिया। रहमत आप है, रहमत है, रहमत है. अस्सलाम वालेकुम. इंशाअल्लाह दुआएं हैं, दुआएं हैं. तुर्की खुद भी आए, दूसरों को भी लाएं. जज़ाकल्लाह. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम। जी बोलिए. जी मैं कनाडा से बात कर रही हूँ। मैं कनाडा से बात कर रही हूँ। जी जी आपने मुझे वजीफा दिया था सूरत मायदा का और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो वो मैं पढ़ रही हूँ ना, तो मेरे कानों में ना वो अजीब से मक्खियों के भिनभिनाहट और ब्लैक कलर के ना कीड़े गिरते हैं ना, वैसी आवाज आ रही है। और दूसरा एक छोटा बच्चा नजर आ रहा है मेरी आंखों के सामने वजीफा पढ़ते हुए, कभी वो मेरे ऊपर गंदा डायपर फेंक रहा है, कभी वॉशरूम में जा रहा है, कभी बिस्तर पर बैठा हुआ है। तो ये तो खुशी की बात है. देखें, अगर जी कीड़े मकोड़ों के लिए स्प्रे करेंगे तो बाहर आके तो मरेंगे. ये खुशी की बात है. और हाँ, वो फिर आप कानों में बहुत बोल और रहे हैं, ऐसे लग रहा है तकिए पे आ गए बाहर। फिर आपकी साथ हिफाजत भी है. बाज़ औक़ात बाज़ औक़ात चीज़ें नज़र आती हैं ताकि आप इस नाम से दूर हो जाएं और आप इस नाम से जी बदगुमान हो जाएं. हकीकत में कुछ नहीं होता. और माशाल्लाह आपने पाया है, अल्लाह की रहमत से हासिल किया है, खैरें और बरकतों के दरवाजे खुले हैं. मैं तो चाहूँगा कि मज़ीद तवज्जो बढ़ाएं, मज़ीद ध्यान बढ़ाएं और इसी को मज़ीद तवज्जो ध्यान से करते रहें. बहुत बहुत ही मुबारक अमल है और आजमूदा तजर्बा शुदा है अल्लाह के फजल से. जी मैं कह रही हूँ अपने बच्चों के लिए, और उसके लिए मैं कही थी मैं अपने शौहर और बहुओं को भी हदिया कर सकती हूँ इसका, ज़रूर, बिल्कुल कहिए, ज़रूर कीजिए. क्योंकि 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 ना एक बात और पूछनी थी, मेरी बड़ी बहू है ना, उससे घर में बहुत मनुसियत, बहुत बीमारी, हर चीज बहुत बेताशा बढ़ी हुई है। यही यही चीज़ें उनको भी कहें, वो आप भी करें. इंशाअल्लाह आपने तो आंखों से अल्लाह की रहमत, कुदरत और बरकत को देखा है. आपने तो आंखों से देखा जी है. इंशाअल्लाह फ़कीर की जी दुआएं हैं. जी अल्लाह की रहमत है, और मेरे फ़कीर की दामाद दुआएं हैं. के लिए भी, जी इंशाअल्लाह. और मेरे दामाद के लिए भी दुआ करिएगा कि वो ज़रूर हमसे दुआ उल्टे है, सीधे ना वो दुआ मत है करे, इंशाअल्लाह. डिमांड ना। जी जी जज़ाकल्लाह, दुआ है. जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम. जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम। जी बोलिए. हेलो, जी बात करें आप. अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम हकीम साहब, अस्सलाम, बात करें. जी हकीम साहब, मैंने अपना इस्तिखारा कराना है, अपना और अपने बच्चों का, जी अपने मियाँ का। जी जी आपने ये मेरा देख लिया ना, वो नंबर कौन से, मैं पिन से बात कर रही हूँ, मैं बता नहीं सकती मैं आपको ना। जी आप बोलें. जी मेरा नाम समरान है, तो मैंने अपना इस्तिखारा करवाना है, अपना और अपने बच्चों का। जी अच्छा. आपने अपकरी से क्या पाया? मैंने करबी से माशाल्लाह सुकून पाया है। एक अल्लाह और ताला ने देने वाला बना दिया, अल्लाह देने ताला ने देने देने वाला वाला बना बना दिया, दिया, गनी बना दिया. गनी बना दिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह। और
اور اور بہت کیا کچھ پائے؟ ہے، سکون ہے اللہ تعالیٰ سے مانگنا، اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ سے سے مانگنا. مانگنا. ہوں. جی، ماشاء اللہ میں ماشاء بڑی کوشش کر رہی تھی آپ سے بات، کتنا سن 2019 سے میں جڑی ہوں آپ سے نا، اللہ ماشاء اللہ. تب سے میری اتنی خواہش ہے، اتنی دفعہ پاکستان آئی کہ میرا دل تھا آپ سے ملوں، بہرحال کوئی نہیں ہوا، نصیب میں نہیں تھا، تو کب سے فون کر رہی ہوں، ابھی اچانک ایک دم کال مل گئی ہے، اللہ آج کی پر رحمت، ہو گئی ہوں، سمجھ نہیں لگ رہی اللہ کچھ کا اب فضل ہے. اللہ آپ پہ بات کریں. ہمیشہ اپنی رحمت عطا فرمائے. میرے استخارے اور آمین. روحانی حساب کے مطابق، میرے استخارے اور روحانی حساب کے مطابق آپ آپ ایسا کریں، میں آپ کو ایک عمل دیتا ہوں، انمول خزانہ اپنی زندگی میں شامل کر لیں. باقی وظائف تو ماشاءاللہ پڑھ رہے، اولاد کے بخت، نصیب، مقدر، عزت، شان و شوکت کے لیے، خیر و برکت کے لیے انمول خزانہ مستقل اپنی زندگی میں شامل کریں. اور یقیناً جی آپ یا مسبب الاسباب کا عمل بہت توجہ سے کر رہے ہوں گے، آپ کو بہت فائدہ جی ہوگا. یہ شامل کر لیں. جی جی. اور بیٹوں کو، اولاد اور کو بھی اس کام پہ لگائیں، وہ بھی انشاءاللہ اس خیر میں شامل ہوں. ٹھیک ہے حکیم صاحب، انمول خزانہ یا لطیف نمبر 2 جو پڑھنا. نمبر 1 نمبر 2 دونوں توجہ سے کریں، اس پہ انشاءاللہ اللہ کی رحمت ہوگی، اللہ کا فضل ہوگا، جی انشاءاللہ انشاءاللہ. اللہ کی حکیم صاحب رحمت میرے ہوگی. بچوں کے لیے دعائیں کر دیں، میرے بچوں کے لیے دعائیں کر دیں، جی اور میرے میاں انشاءاللہ کے لیے اللہ کی انشاءاللہ. ذات کرم فقیر کرے، کی دعائیں ہیں، بہن بھائیوں کے لیے. خیریں ہیں، رحمتیں ہیں، ٹھیک رحمتیں ہے ہیں انشاءاللہ. جی. اور حکیم صاحب ایک اور بات کرنی تھی، ہم مجھے اور میرے بچوں کو بھی بیعت کر دیں جی بیعت کر اور اپنی لیا، دعاؤں میں رکھیں. آپ دعائیں میں ہیں جی حکیم انشاءاللہ. صاحب. جزاک جی اللہ. جی ترکی حکیم صاحب، ترکی اوکے جی، اللہ کانفرنس میں حافظ. شرکت کریں، خود بھی دوسروں کو بھی تیار کریں. السلام علیکم. انشاءاللہ، وعلیکم السلام، اللہ. ایک چیز بہت زیادہ دیکھنے کو ملی ہے کہ جو لوگ باہر کے ملک میں، دوسرے ممالک میں شفٹ ہو جاتے ہیں، وہ اولاد کے حوالے سے بہت پریشان رہتے ہیں. ان کا جو مرکزی مسئلہ ہوتا ہے وہ اولاد کا مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ بڑھتا جا رہا ہے، اس کا حل کیا ہے؟ وہ وہاں پر رہ کے اس کو کیسے مسئلے کو ٹھیک کریں؟ سب سے پہلے اولاد کو وقت دیں. جذبات اور کیفیات اور صفات سینے سے منتقل ہوتی ہیں، کمپیوٹر، ٹیوٹر، کاغذ دوستوں سے منتقل نہیں ہوتی. جی بالکل. پھر اولاد کو وقت دیتے ہوئے بہت برداشت کرنا پڑے گا کہ وہ گرم ہے، یہ نرم ہے، بہت برداشت کرنا ہوگا. تیسری چیز یہ ہے کہ اولاد کے لیے ربنا حب لنا والی دعا ہر اتحیات کی رب چالنی کے بعد اس کو بہت زیادہ پڑھیں، صحیح. وقت دیں، انہیں ساتھ لے کے چلیں، ان کی کمی کوتاہیوں کی اصلاح کریں. اگر وہ اصلاح کرتے ہوئے غصے میں آئیں تو پھر بھی محبت پیار سے انہیں لے کر چلیں. اولاد کو وقت دیے بغیر گزارا نہیں. صحیح بالکل. ہوتا یہ ہے کہ باپ بھی جاب میں، ماں بھی جاب میں. ہم، اولاد یا ڈے کیئر سینٹر میں یا سکول اور ٹیوٹر کمپیوٹر کے حوالے. پھر دوسری وہاں کا ماحول ایسا ہے. صحیح. یہ انگریز کا قصور نہیں، انگریز خود تھک گیا اب جی بالکل ایسے. اپنی نسلوں سے. کہ ہم نہ کسی بندے کی احسان مندی کا جذبہ کریں. ہمارے محلے میں اگر کوئی 4 بندے غیر آ جائیں تو لوگ ترچھی نظروں سے دیکھتے ہیں، حالانکہ انہوں نے اپنا گھر لیا ہے. ایسے ہی. لاکھوں لوگوں کو ویسٹ نے سنبھالا ہوا ہے، کروڑوں لوگوں کو میرے خیال. کروڑوں لوگوں کو. جی بالکل. ہمیں تو ہمارے دل میں ان کی خیر خواہی ہو، ان کے لیے دعائیں ہوں، بالکل ایسے. اور ان کو ایسی نظر سے دیکھیں کہ یا اللہ ان کو ہمارے ساتھ جنت کا ساتھی بنا دے، آمین. نفرت نہ ہو جی جی. انشاءاللہ. جزاک اللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں فارغ نظر بول رہی ہوں امریکہ سے. جی مجھے بات اپنی کیجیے. کزن، جی حکیم صاحب میں فرح نظر بول رہی ہوں امریکہ سے. بولیے. مجھے اپنی کزن کے بارے میں پوچھنا ہے، اس کے بچے ہیں 2 نا. تو جی جو بڑے والا ہے وہ تو بات سنتا ہی نہیں اپنی ماں کی نا، بدتمیزی بہت زیادہ کرتا ہے. اور اس ایک کا جو اور ہسبینڈ ہے، وہ بھی بچوں کی طرف بالکل توجہ نہیں دیتا. اور تو مجھے اس کے لیے کچھ بتا دیں. اور دوسرا میرا بھائی ہے، میں نے اس کا یہاں اپلائی کیا تھا نا امریکہ آنے کے لیے، جی تو اس کا بتا دیں کچھ کہ اس کا جلدی کام ہو جائے. اور کوئی بات؟
अभी तो यही है सूरत बस। तौबा की आखिरी 2 आयत सुबह शाम 40 बार पढ़ें और बहुत तवज्जो से पढ़ें। जुमे के जी दिन जी असर की नमाज के बाद 70 बार आयतल कुर्सी पर गिड़गिड़ा के, और जी जी, सारा दिन ये सूरत, दोनों के लिए। सब मसाइल के लिए। और जी आखिरी जी चीज, सारा दिन सूरत आले इमरान की पहली 2 आयत अलिफ लाम जी मीम जी अल्लाहु ला जी जी इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, इसको बहुत पढ़ें और बहुत कसरत से पढ़ें और बहुत ज़्यादा तवज्जो से पढ़ें। पहले भी आपके काम मेरे इस्तिखारे रूहानी हिसाब के मुताबिक अल्लाह ने आपके बनाए हैं, अब भी जी जी, इंशाअल्लाह वो इंशाअल्लाह आपके माशाल्लाह। काम जी जी, बनेंगे और आपकी मुश्किलें टलेंगी और आपकी परेशानियां दूर होंगी इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हकीम साहब, मेरे बच्चों के लिए और मेरे हस्बैंड के लिए भी दुआ कर दें। बड़ा बेटा और जो हस्बैंड है वो नमाज पढ़ना शुरू कर दें, वो इस तरफ नहीं इंशाअल्लाह आते हैं। इंशाअल्लाह मैं दुआ करता हूँ, आप उनको जी जी मोहब्बत प्यार से जोड़ें, कोशिश करें, दर्स सुनवाएं, और करती हैं। इंशाअल्लाह रहमत होगी, रहमत होगी। अल्लाह आपको हमेशा आमीन इज्जतें खुशियां अता फरमाए, आमीन रहमतें अता आमीन। फरमाए। मैं आपको हर रोज मैं आपको हदिया करती हूँ। जी आमीन लाजनसार हो या हफीज हो या सलाम, और जो जो आपने बोला है सब कुछ पढ़ के आपको हदिया मुबारक, करती हूँ मैं। बरकत, रहमत, इंशाअल्लाह करम है, जी जी, दुआएं हैं हकीम साहब इंशाअल्लाह। बहुत ज़्यादा। आमीन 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 इंशाअल्लाह। कोशिश आमीन। करें, खुद भी तुर्की जी जी कॉन्फ्रेंस में दूसरों को भी तैयार करें इंशाअल्लाह। जी, अस्सलाम। मेरा दिल तो बहुत है, बस आप दुआ करें हो अल्लाह गया, ताला आसानियाँ कर दे अल्लाह मेरे कर लिए। देगा जी इंशाअल्लाह। जी, अस्सलाम इंशाल्लाह वालेकुम। इंशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, जी This बोलिए। call is being recorded. मेरी अभी आपसे बात हुई थी आप ही के रिश्ते के बारे में, तो जी मैं ये आपको बताना भूल गया कि जब आपके खलीफा से बात हुई थी अम्मी की और आप ही की, तो सुनिए, उन्होंने नजर बद का जो कहा मैंने था। आपको अर्ज किया है आप उस पर तवज्जो कर लीजिए। कुछ अरसा लगातार आपसे अर्ज कर रहा हूँ, कुछ अरसा लगातार उस पर तवज्जो कर लें। आप, ठीक है ठीक है अब आप बरह रास्त मुझसे अगर बात हुई है तो कुछ अरसा लगातार उस पर तवज्जो कर लें, और इंशाअल्लाह ठीक है। अल्लाह मैं पाक बस रहमत करेगा, जल्दी नहीं करेंगे। ठीक है, मैं बस वो बताना चाह रहा था कि उन्होंने नजर बद का भी बताया था। इन सब मसाइल के लिए मैंने अर्ज किया, आप मान जाए इंशाअल्लाह। ठीक है, बहुत शुक्रिया बहुत सलाम शुक्रिया। अलैकुम। सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी आप बात कीजिए, आप ऊंचा बोलिए। जी आ रही है आवाज़ आपको? जी जी बोलिए। जी अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम सलाम। जी आपने मुझे सूरह कौसर का और या खादिरो या नाफियों का वजीफा दिया हुआ है। बस जी आपसे दुआ करवाना है कि लड़की के जो है ना मसला है, और डॉक्यूमेंट्स का भी हम लोग का मसला है, तो उसके लिए आप दुआ कर दीजिए। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, रहमत रहमत, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा, अल्लाह की रहमत से होगा, अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह। होगा। और कोई बात? नहीं, बस बच्चों को लेके ही थोड़ा परेशान हूँ क्या कि क्या पाया बच्ची का आपने अबकरी से? डिवोर्स। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह कौसर की फजीलत बरकत से माशाल्लाह घर में सुकून है, चैन है, बरकत है। और और अब आज भी दुआ करी थी बहुत आपसे बात हो जाए, बल्कि सूरह इखलास का शुरू करी थी, तो फिर बस 10 मिनट में आपसे कॉल मिल गई लगी। और कोई फायदा? कहाँ से बात कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बरकत है। जी अमेरिका से। क्या वक्त है आपके यहाँ?
6:10 हो रहे फजर सुबह। अल्लाह पाक की रहमत हो। सहरी का वक्त है, दुआ का वक्त है बहुत ज़्यादा। इंशाल्लाह करम होगा, आपको अल्लाह पाक ने अता अगर किया है। बच्चों के मसले मसाइल हल हो जाए, बच्ची की डिवोर्स भी हो गई तो उसके लिए खास दुआ, बहुत परेशान है करीम बच्ची करम के लिए। फरमाए, करीम करम फरमाए, रहमत हो इंशाल्लाह। आमीन। अल्लाह पाक आपको बहुत दुआ हमेशा करिए। खुशियाँ और खैरें अता फरमाए। आमीन आमीन। हम आना चाह रहे हैं लेकिन हमारे डॉक्यूमेंट्स के मसले हैं, तो उसके लिए खास दुआ करिए कि आपसे कभी न हो कभी जाए, जिंदगी में मुलाकात हो जाए। हो जाएगा इंशाल्लाह। अल्लाह के फजल से आप तुर्की आएंगे इंशाल्लाह, और औरों को भी लाएंगे। जज़ाकल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम। तो यही वजीफा कंटिन्यू करना उसके लिए सर की। तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ, यकीन के साथ, और या मुसब्बिबल अस्बाब को भी ना छोड़ें इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह। बहुत दुआ करिए, खास दुआ में याद रखिए। आमीन आमीन। रहमत। अस्सलाम वालेकुम। आमीन। वालेकुम। जी अस्सलामु अलैकुम। जी हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैं इंडिया के यूपी से बोल रहा हूँ। जी, कौन से शहर से हैं? जिला संत कबीर नगर से हकीम साहब। जी बोलिए। जी हकीम साहब, आपसे बात बीच में हुई थी तो पूरी नहीं हो पाई थी। जैसे आपका दिया हुआ जो भी अमल पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे हैं। जी और ये है कि हकीम साहब जुलाई से मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा खराब हो कि मेरा रोजगार छूट गया। मैं जो है प्राइवेट टीचिंग करता हूँ और जो है हर तरह से मैं बेड पे पड़ गया हूँ। जी और परेशानी बहुत ज़्यादा मुझे महसूस होती है जिस्म में, और कैसे कुछ भारी भारी चीज जो है पीठ पे रहती है। और मेरी 2 बहनों की शादी हो गई है, नाजरीन खातून और वो सकीना खातून। जी वो भी अपने ससुराल में हैं, लेकिन उनकी भी कोई जो है जिस्मानी हालत ठीक नहीं रहती है, जिसकी वजह से वहाँ पे उनको मुश्किल होता है ससुराल में। और कोई तो हकीम बात है? साहब जो है बस हम लोग के लिए आप जी हकीम साहब। और ये हकीम साहब जो है जो भी सबके लिए तो हकीम साहब दुआ कर दीजिए, बस हमारे घर वालों के लिए। तमाम वज़ाइफ की इजाज़त है। आपने माशाल्लाह अल्लाह की रहमतें बहुत पाई हैं। ये बताएं कि आपने अबकरी से क्या पाया? हकीम साहब करीब से पहली चीज तो एक कामिल पीर वली पाया जो कि आपकी शक्ल में है। और हर तरह से समझ लीजिए कि कितना भी मुश्किल परेशानी होती है लेकिन फिर भी दिल में सुकून और आराम होता है। और जिसे कहते हैं कि पूरी दुनिया कहती है कि तस्वीर जिक्र पाया, और तमाम आपके अमाल से बहुत ज्यादा फायदा भी है। बस इस वक्त थोड़ी सी मुश्किलात भी हमसे इस वजह से आपसे याद कर रहे हैं। इंशाल्लाह काम भी बने हैं। फ़कीर की दुआएं हैं, अल्लाह मुझे कामिल बना दे आपके सच्चे जज्बे की वजह से। इंशाल्लाह जो वज़ाइफ दिए हैं उनकी खसूसी इजाज़त है। या मुसब्बिबल असबाब को ताकत से तवज्जो से पढ़ें, कई 21 निसाब कर लें, बरकत रहमत होगी इंशाल्लाह। कई 21 निसाब कर लें। तो हकीम साहब हम लोगों से पढ़ने में कोई कमी या गुस्ताखी नहीं ना है? रहमत है इंशाल्लाह। करम है, अल्लाह पाक आपको हमेशा करम दे इंशाल्लाह। मेरी 2 बहनों के लिए दुआ कर दीजिए, शबिस्ता और नाज़मीन। वो पढ़ाई लिखाई तो की है लेकिन ये कि यहाँ वो कामयाब हो जाएं। इंशाल्लाह करम हो। लेकिन सब दुआ फरमाई, हमेशा हम लोग जो है अब करीब से फैज हम लोग को मिलते रहे, हम लोग जुड़े रहें। आमीन आमीन आमीन। लेकिन सब मेरे वालिद साहब से बस 1 मिनट बात कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम सलाम। रहमत इंशाल्लाह। दुआएं आपके लिए रहमत। जी हजरत, मैं घर का जिम्मेदार बोल रहा हूँ और बहुत जमाने 7 साल हो गए आज आपसे राब्ता कायम हुए। हर रमजान में आपसे बात होती है, मगर ये है कि कुछ ऐसे मसाइल हैं जो अभी जो है हल नहीं हो रहे हैं। मैं आपकी कॉल बंद कर रहा हूँ, सुनिए बढ़ती जा रही हैं। सुनिए, आप कितने साल के हैं? जी मैं 56 साल का हूँ। 56। आपकी मैं कॉल बंद कर रहा हूँ दुआओं के साथ। और आपके पूरे घर को जो तस्बीह वजीफा दी है, अल्लाह पाक ने आपके घर पे करम किया है। आप भी तवज्जो कर लीजिए, करम फरमाएगा इंशाल्लाह। रहमत। जी मैं तवज्जो करता हूँ, लेकिन ये इतने मसले मसाइल हैं कि उसमें माहौल बिगड़ जाता है, हालात बिगड़ जाते हैं। रहमत
रहमत बस आप इंशाअल्लाह। दुआ फरमा दीजिए, खसूसी तौर पे दुआ फरमा दीजिए हम लोगों के लिए, आमीन हमारी आमीन नस्लों के लिए, आमीन आमीन। अस्सलाम हमारी वालेकुम। नस्लों के लिए, आमीन। हाँ, ता अस्सलाम क़यामत वालेकुम। तक की नस्लों के लिए दुआ फरमाने वाले। इलाही आमीन इलाही सलाम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी हकीम साहब, मुझे ना दो सवाल पूछने हैं आपसे। जी पहला तो ये कि मेरी एज 44 इयर्स है जी और मेरी बेटी जो है वो 12 साल की है, और जी उसके बाद से फिर हमारे यहाँ आगे कोई नहीं हुई और कोई औलाद। फिर जी बीच में मैं एक बार प्रेग्नेंट हुई भी थी, तो चौथे महीने में बच्चे की जो हार्ट बीट थी वो अचानक से बंद हो गई। मैं नॉर्मल चेकअप के लिए गई तो अभी वहाँ पे पता अभी चला कि आपसे हार्ट बीट ही पहले नहीं है। एक कॉल थी जिन्होंने कहा कि उन्होंने या मतीनो और या काबिज़ो पढ़ा और शब जुमा के वो नफिल जिसमें पहली रकत में 11 बार आयतल कुर्सी, दूसरे में 11 बार कुल हुवल्लाह, ये अमल और सूरत बकरा वाला जो अमल है हर चांद की तारीख में, माशाअल्लाह वो तो जी अल्लाह की खास रहमत है, अल्लाह का खास फजल है इंशाअल्लाह। जी, हकीम साहब, मुझे आपसे एक चीज़ पूछनी है। मेरा दिल बहुत परेशान हो रहा है असल में। मैंने एक हकीम साहब हैं, उनको दिखाया था इंडिया में। उन्होंने मेरी नब्ज़ देखी थी, तो उन्होंने मुझे नब्ज़ देख के बोला कि आपने बहुत देर कर दी, अब मुश्किल है होना। तो तब से मैं बहुत ज़्यादा अल्लाह परेशान हो गई पाक हूँ, तो मैं ये आपको फल इस्तिखारा फूल कराना। लगाएगा, अल्लाह की रहमत होगी। एक टोटका देता हूँ, सिर्फ अनार के जी, छिलके, सिर्फ अनार जी, के छिलके खुश्क, उस पे सूरत वशम से जी, वज़ुहा, सूरत वशम से वज़ुहा जी। 313 दफ़ा पढ़ें, 11 दिन के अंदर पूरा कर लें, 3 दिन में, 5 दिन में, 7 दिन में। उसके बाद रोज़ाना एक बार पढ़ें और उसको चुटकी सुबह शाम खाएं, सुबह शाम। उसे पीस लें, पाउडर बना लें हाँ, उसके छिलकों का। ये मेरा बहुत बड़ा टोटका है। अनार का छिलका, अनार का छिलका, सिर्फ़ अनार मुझे का खाना है, छिलका। मेरे हस्बैंड को भी? जी, ठीक है। जी, दोनों वहाँ मेरे दोनों शौहर मियाँ को भी बीवी, खाना है या सिर्फ़ आप? दोनों मियाँ बीवी, ठीक, दोनों मियाँ बीवी अनार जी। का छिलका इस्तेमाल करें, दोनों मियाँ बीवी। इंशाअल्लाह आपको अल्लाह पाक की रहमत होगी, अल्लाह का फजल होगा। ये दुआएं आपके लिए हैं। कहाँ से बात कर रहे इंशाअल्लाह। और हैं? हकीम साहब कुवैत से बात कर रही हूँ। जी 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 जी, हकीम साहब, एक चीज़ और पूछनी है। मेरी जो बेटी है ना, तो उसने बहुत देर से बात करनी शुरू करी थी। ऐसे 3 साल की उम्र हो गई थी उसकी, 3 सवा 3, तब उसने बात करनी शुरू करी थी। तभी मुझे अब करीब से भी हम तभी जुड़े थे, उसी आप क्या दौरान कहना मतलब चाहते जब हैं से फिर? अल्हम्दुलिल्लाह। तो हकीम साहब, अब उसके बाद तो उसने बात करनी तो ठीक शुरू कर दी थी, लेकिन अब ऐसा होता है कि वो ना मतलब अपने आप से ज़्यादा बातें करती है, और ना जल्दी से अपने दोस्त भी नहीं बनाती स्कूल में ज़्यादा। तो हम उसके लिए बहुत परेशान है। 12 साल की हो गई है हकीम साहब। अच्छा जी, अच्छा जी। जी। आप जो वज़ाइफ दिए हैं, जो तस्बीह दिए हैं, आप उस तस्बीह वजीफ़े को बहुत ही तवज्जो ध्यान से करेंगे, अल्लाह पाक की रहमत होगी। जी, वशम्स वाला। ठीक है हकीम साहब। जो मैंने दिया है, और ये पूरी दुनिया में जितने हमारे हजरात मुखलिसीन जो औलाद की नेमतें चाहते हैं, वो इसको ज़रूर करें, और ज़रूर करें, बहुत तवज्जो से करें, इंशाल्लाह। बहुत हकीम साहब, तवज्जो से हमें करें। दम भी कर दीजिए। जी, जी, हमें दम भी आपने कर दीजिए अपनी हम से तीनों क्या को। पाया? हकीम साहब, पहला तो हमारा सबसे पहले जब हम जुड़े थे, तो पहला मसला तो यही था कि वो बिल्कुल बात नहीं करती थी बेटी। तो अल्हम्दुलिल्लाह करी से जुड़ने के बाद से वो मसला एकदम हल हो गया था। वो एकदम जी माशाल्लाह ठीक हो गई, सब कुछ सही चीज़ें हो गई थी। फिर हम अपना घर भी लिया हमने अपना, और फिर हम कई बार उम्रा भी करने जा पाए। जी और बट पहले की मतलब नमाज वगैरह, नमाज रोज़ा, इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा मतलब एक तरह से अल्लाह ताला उनको के करीब आ गए हम अब करी से जुड़ने के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक और ज़्यादा करीब कर दे, इज़्ज़तें बरकतें दे दे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम रहमत वालेकुम। रहमत रहमत। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी,
हाँ जी, मेरी आपसे चंद दिन पहले बात हुई थी। मेरा क्रिएटिन लेवल अब और भी ज़्यादा ख़राब हुआ है, अब 2.9 हो गया किडनी का ना, तो ट्रांसप्लांट की तरफ जा रहा है। आप प्लीज़ दुआ करें कि मेरी ठीक हो जाए किडनी। और आपने कहा था कि तेज़ पत्ती की दूध वाली चाय 2 कप ठंडा पानी डाल के पीना। ये कितनी दिन तक मैं पीऊँ इस तरह? इससे कोई फायदा आपने पिया नहीं अभी? अभी मैंने 3 दिन हुए मैं पी रही हूँ। आप 3-4 दिन अब पहले बात आपसे नहीं, मुझे नहीं लग रहा अभी फिलहाल तो नहीं, कि मेरा कल ब्लड वर्क हुआ था परसों ना, ब्लड वर्क, तो उससे मेरा क्रिएटिन लेवल पहले 2.5 था, अब 2.9 हो गया। तो मुझे अंदाजा नहीं। सुनिए, कुछ ऐसा लगातार पिए, और अगर आप हर्बल स्टोर से आलू बुखारे ले लें ताज़ा, और वो आप दिन में 5-6-7 दफ़ा आलू बुखारे चूसें। रमज़ान है तो सुबह सहरी और इफ्तारी के वक्त चूस लें। आलू बुखारे खुश्क टाफ़ी की तरह चूसें, इंशाल्लाह वो भी फ़ायदा होगा, और इसको जारी रखें, मशवरा है। ओके, ये आलू बुखारा ये ड्राइड फ्रूट लेना है, ड्राइड वाला लेना है या क्या? जी ड्राई। अच्छा जी। और आप मेहरबानी से दुआ करें कि मेरे किडनी ट्रांसप्लांट की तरफ नहीं जाए, ये ठीक हो जाए। आपका मसला अल्लाह की रहमत से हल हो जाएगा। आलू बुखारा चूसें, और ये दवा, ये बज़ाहिर छोटा सा टोटका है, लेकिन इसको ज़रूर आप करेंगे। बज़ाहिर छोटा सा टोटका है। अच्छा जी, मेहरबानी। और आपने मेरी बेटी के लिए आपने कहा था 2 नफल पढ़ के सूरह यासीन 3 दफा पढ़ूं उसकी शादी के लिए, ये मैं कितनी देर तक करूं? कुछ अरसा करते रहें, लगातार करते रहें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अर्शों से रिश्ते बनाएगा, रहमतें होंगी इंशाअल्लाह। अच्छा, दुआ में याद रखें, मेहरबानी से सबके लिए दुआ करें। कोशिश करें खुद भी और तुर्की कॉन्फ्रेंस में औरों को भी दावत दें, तशरीफ लाएं, और वहां आके झोलियां भरें, मुरादें पाएं इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह। अच्छा, आमीन। खुदाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सुना है कि मुरब्बा आमला जो है वो बूढ़ा होने नहीं देता। हाँ। क्या ये बात ठीक है कि ये जवानी का चूरन और बुढ़ापे की पूरी है? जवानी का चूरन, बुढ़ापे की गोली। सही। मुरब्बा आमला, 3 आमले अगर सुबह खाए जाएं, आज के प्रोग्राम में आप सुन रहे हैं, अगर 3 खाए जाएं आमले रोजाना सुबह, धो के, और ऊपर से कोई कहवा पी लें या ना पिएं, थोड़ी देर के बाद नाश्ता कर लें या सिर्फ इसी का नाश्ता कर लें, तो इंशाल्लाह बहुत बरकतें खैरें होंगी, और सारी ज़िंदगी जवानी ख़त्म नहीं होगी, बुढ़ापा नहीं आएगा, झुर्रियाँ, नज़र कमज़ोर, बाल सफ़ेद, और इंसान झुकेगा नहीं। ये इतनी ताकतवर चीज़ है, इतनी बाबरकत बामुराद चीज़ है। सही जी। तो 3 आमले बता रहे थे आप? 3 आमले सुबह नहार में खा इसी के आमला मुरब्बे के। सही। जी। अगली कॉल ले लेते हैं आज के प्रोग्राम में। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। कहाँ से बोल रहे हैं, किस मुल्क से? अस्सलाम वालेकुम। कॉल डिस्कनेक्ट हुई है। हाँ जी। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गौसिया, मैं इंडिया से बात कर रहा हूँ। किस जगह से हैं? आंध्र प्रदेश से बात कर रहा हूँ। आंध्र प्रदेश से, जी बोलिए। जी हजरत, मेरी दुआएं कबूल नहीं होते, कहीं कि यासीन पढ़तो, वो पानी में नक्श लिखो डालते हैं, देखो वो 400 नक्शा लिखो, फिर भी एक हाजत पूरी हुई नहीं। या कहारों का 2 सवालात के छिले करो, शोहर का नशा छूटना बोले को, फिर भी उनका नशा छूटा नहीं। और मेरे को नींद आती नहीं। 1 मिनट हजरत, मेरे को नींद आती नहीं हजरत, नींद आई तो भी थोड़ी नींद आती है, बहुत नींद नहीं आती है, और सारा दिन सो जाऊं बोलता, किसी काम में दिल नहीं लगता। नींद के ऊपर बहुत मोहब्बत आ गई, कुछ तो भी वजीफा बोलो नींद के ऊपर मोहब्बत आ गई खत्म होने का। जिसको नींद ना आती हो रात को, वो सिर्फ 4 काम कर ले।
इंशाल्लाह नींद आएगी अल्लाह के फजल से। और मैं ये नींद की गोलियां बता रहा हूँ, पूरी दुनिया इस वक्त हमारी इंटरनेशनल कॉलों में है आज के प्रोग्राम में हमारा। सबसे पहले तो ये है कि कोई ऐसी कोशिश करें कि आपको 4 5 6 छींकें आनी चाहिए। छींकें आनी चाहिए, ये अंदर फेफड़ों में छींकें कार्बन को निकालती हैं, ऑक्सीजन को भरती हैं। और तीसरा ये है कि आप दीवार पे फूंके मारें 40, पहले 10 फूंके मारें, और फूंके इस तरह मारें जैसे आप चिराग बुझा रही हैं, जोर से फूंके मारें। ये भी अंदर के कार्बन को निकाल के ऑक्सीजन को देती हैं, बहुत तजर्बा है। 2 चीजें हो गई। तीसरा, नाक और नाक में तेल डालें, सरसों का तेल हो और नाक में तेल के चंद ड्रॉप्स डालें, हलक में चले जाएं। आजकल तो सरसों का तेल कुकिंग के लिए भी इस्तेमाल हो रहा। और चौथी चीज, पाँव के तलवों और पिंडलियों को बहुत अच्छी तरह मालिश करें, खुद तेल लगाएं अच्छी तरह पाँव की पिंडलियों को, और सर को तेल लगाएं। ये 5 चीजें अगर कोई कर ले, उसकी नींद की गोलियां छूट जाएंगी। टेंशन का इलाज है, स्ट्रेस का इलाज है, एंजाइटी का इलाज है, और ये इस वक्त तो नींद पूरी दुनिया का मसला है। आप ये 5 चीजें कर लीजिए। और एक चीज और है जो आप कहते हैं वजीफों का असर नहीं होता। बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि अल्लाह पाक अपने बंदे को अपना नाम देता है और वो कहता है कि शायद वजीफों का असर नहीं, फिर बंदा बेकदरी करता है, अल्लाह उससे अपना नाम छीन लेता है। दुनिया का सबसे बड़ा वजीफा है कि किसी की ज़ुबान पे अल्लाह का नाम आ जाए, तौहीद आ जाए और अल्लाह के नाम की बरकतें आ जाएं। तो ऐसा करें, आप सारे वजीफे आज के बाद छोड़ दें। मैं सब वजीफे वापस ले लेता हूँ, इजाजत भी। आज के बाद नहीं वजीफा नहीं तारिक साहब, नहीं तारिक साहब, नहीं लो तारिक साहब, मैं पढ़ता हूँ। वैसा नहीं तारिक साहब, मैं ख्वाब में जादू पलटता देखी लोगों के ऊपर। मेरे में क्या कमी है कि बोलने की तलब से आपको किसी चीज का फायदा नहीं हुआ, अल्लाह के नाम का फायदा नहीं हुआ, आप उसको छोड़ दीजिए और बस आप वहीं आंध्र प्रदेश में कहीं ऐसी जगह चले जाएं जहां अल्लाह ना हो। मेरा मशवरा है, बस आप ना पढ़ें आज के बाद कोई वजीफा, मेरा मशवरा यही। और नींद का नहीं वैसा ना जी, वैसा ना को बोलो तारिक साहब, मैं वजीफे पढ़ता हूँ। मेरे करने में क्या तो कमी है कि बोलने की एक ही से एक सोच बन गई, मेरे को अल्लाह का नाम दूर हो जाना बोलने का क्या भी नहीं। अच्छा, आप ऐसा करें, आप अपनी आंध्र प्रदेश की बात गुफ्तगू में, आपकी जो अपनी जबान है उसमें बात करें मुझसे, उर्दू में नहीं। तेलुगु में? कौन सी जबान है? तेलुगु में बात करना। आपकी जबान कौन सी है? तेलुगु। तो तेलुगु में आप बताएं, आपने वजीफा किया और आपको फायदा ना हो, बताएं, बोलें उसमें। जी हेलो जी तेलुगु है हमारी, तो उसमें बात करें ना मुझसे, बताएं कि आपने वजीफा किया, फायदा नहीं हुआ, उसी में बात करें, मैं समझ जाऊंगा। आप समझ जाएंगे। अच्छा, मुझे तेलुगु में आप सीरियसली बोल रहे हैं? हाँ, मैं सीरियस बोल रहा हूँ। मैं पूरी दुनिया की इंटरनेशनल इस वक्त पॉडकास्ट में बैठा हूँ, मैं कोई मजाक कर रहा हूँ अल्लाह वाले, पूरी दुनिया मेरी बात सुन रही है, वर्ल्ड लेवल का प्रोग्राम हो रहा है, हर रमजान में होता है। बोलिए। मैं बात, चलो मैं टेंशन हो रही तारिक साहब, टेंशन से मैं आपकी कॉल जो है बंद कर, मैं बात कर दूँ, मैं बात कर दूँ, तेलुगु में बात, मैं बात कर दूँ, तेलुगु में बात कर दूँ। हाँ करो, बात कर। నాకు जी बोलते जाएं నాకు చదివిన వజీఫాలో ఏమీ పని చేయడం లేదు తారిక్ సాబ్, సరిగ్గా పని చేయడం లేదు. అంటే నేను సరిగ్గా చదువుతున్నానా లేదా అన్నది ఒక ఫీలింగ్ ఒకటి. నేను కళలో చూశాను అన్ని జాదు రివర్స్ అయ్యేదంతా చూశాను, కానీ అది కళలు నెరవేరడం లేదు. चलो बस है मेरा अल्लाह तो सबकी सुनता है और सबके लहजे जानता है। हाँ, सबकी सुनता है, सबकी, दुनिया की हजारों जबानें हैं, तू जानता है। रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिलन सुब्हानका फ़क़िना अज़ाबन नार। आपके लिए मुबारक हो, आपको तम वजीफों की फिर इजाजत दे दी। अल्लाह के नाम में तासीर होती है। बहुत लंबी कॉल ले ली आप, तवज्जो है इंशाल्लाह। तारिक साहब एक सेकंड, घर के जी
ہاں ہاں، بہت برکت ہے، رحمت ہے، بہت کرم ہے. جی جی. کالیں مسلسل کٹ رہی ہیں لوڈ کی وجہ سے، بہت زیادہ کالوں کا لوڈ ہے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت جی. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی حضرت جی، میں عمان سے بات کر رہی ہوں. میری بہن کے بارے میں استخارہ کرنا تھا، جی کروانا جی تھا. جی جی جی. اس کا نام ہے نا ذکرا ہے، اور امی کا نام پروین ہے. جی حضرت جی آپ سے پہلے بھی پچھلے سال اس کے بارے میں بات ہوئی تھی. اس کو پیٹ کا مسئلہ ہے، پینکریاس کا. جی جی. ابھی تک کہ وہ ٹھیک نہیں ہوئی ہے. اب وہ پڑھتی بھی نہیں ہے، ایک دم بولتی میرا منہ کڑوا ہو جاتا ہے، میرے سے پڑھے ہی نہیں جاتا ہے. 1 سال سے وہ بستر پہ ہی ہے. جی کچھ اس کے لیے بتائیے نا آپ، استخارہ کر کے. شادی کی عمر ہے اس کی، 27 سال ہے ابھی اس کی عمر. میرے استخارے روحانی حساب کے مطابق جو وظیفہ دے رہا ہوں نا شادی کا، میرا مشورہ ہے کہ اسی کو کریں. جی سورۃ مائدہ کی آیت انا للہ والا وظیفہ اور یا مسبب الاسباب. آپ میری بات مانیے، اسی وظیفے کو یقین توجہ سے کریں، اسی وظیفے کو دھیان سے کریں. ٹھیک اسی ہو جائے گی وظیفے. حضرت، وہ اس کا پینکریاس ارے ٹھیک ہو جائے اللہ گا، والے، کیونکہ وہ آپ کیا کرتے ڈاکٹر. ہیں؟ وہ آپ کیا جی جی سمجھتے ہیں کہ وہ جی کیا ہے؟ جی. نہیں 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 حضرت، معاف کیجیے. آپ جی یہی حضرت، وظیفہ کریں. جیسا آپ نے کتنا پڑھنا ہے یا مسبب الاسباب؟ سب کچھ لکھا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے، 11 تسبیح، ہر چیز. جی جی جی، ہاں ہاں ہاں، وہ والا کرنا ہے. جی ہاں حضرت، وہ مجھے پتا ہے، 21 دن جو بولے تھے آپ نے. جی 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 جی. جی اوکے. جی حضرت، اور آپ کے لیے میں نے نا بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ 2 دن پہلے آپ سے لی تھی وظیفہ. 10,000 آپ کو ہدیہ کرتی ہوں میں. 2 دن میں اتنا پڑھی میں نے آپ کے لیے ہدیہ، آپ کی جزاک نسلوں اللہ کے لیے، جزاک اللہ جزاک آپ کے اللہ. سارے نظام کے لیے. اللہ پاک جی حضرت. قبول فرمائے. انشاءاللہ فقیر کی دعائیں ہیں، جی رحمت ہے، رحمت ہے، اللہ پاک کا کرم ہے، جی یا جی یا اللہ کی مسبب فضل. الاسباب. اور کیا بولے حضرت، پلیز ایک بار بول دیجیے، میں بھول گئی. وہ یا سب مسبب کچھ الاسباب اور کچھ. دیکھیے، سورۃ جی مائدہ کی آیت والا عمل، ایک تسبیح سورت معاہدہ. انا للہ والا اور یا جی مسبب الاسباب والا، اللہ والے یہ کریں. جی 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 حضرت. حضرت آپ کی دعاؤں سے اللہ نے امید لگائی ہے. 3 بیٹے ہیں، اس بار آپ دعا کر دیجیے اللہ بیٹی دے دے عافیت اور خیر کے ساتھ. واہ سخی واہ، کوئی بیٹی مانگے، کوئی بیٹے مانگے. واہ میرا مولا، واہ تیرا جی نظام ہے، تیرا نظام ہے. جی آپ جی حضرت، 3 بیٹے ہیں الحمدللہ، اللہ کا بہت شکر ہے، پر بیٹی نہیں ہے. ایک بیٹی کی خواہش ہے میرے شوہر کو بہت زیادہ. اچھا، اللہ پاک اپنے غیب کے خزانے سے بیٹی دے گا. اللہ اپنی رحمت سے اس کا نام ختیجہ رکھیے گا، سیدہ ختیجہ. جی بالکل حضرت. دعائیں آپ کی. جی السلام علیکم. سیدہ ختیجہ رکھو. نہیں، جی حضرت، ختیجہ، وعلیکم ختیجہ، السلام. صرف ختیجہ. ختیجہ ختیجہ. جی جی حضرت، جزاک اللہ خیر. السلام. جی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد زیر بول رہا ہوں شارجہ سے. جی بولیے. حضرت جی، میری بیٹی ہے، ابھی تو چھوٹی ہے، تقریباً 15-16 مہینے کی ہے، لیکن ایک تو گرتی بہت زیادہ ہے، اور دوسرا چیزیں غصہ اس کو بہت زیادہ آتا ہے. بہت مطلب اگر جو پانی گلاس میں نہیں آ رہا ادھر پھینکتی ہے، اور بستر کو کاٹنا شروع کر دیتی ہے، چارپائی کاٹنا شروع کر دیتی ہے. یہ افحسبتم اور اذان کا عمل بہت ہی مبارک عمل ہے. 7 بار سورۃ جی المومنون حضرت. کی آخری آیت اور اذان جو ہم نماز کے لیے دل ہی جی دیتے ہیں، اگر یہ دن میں وقفے سے کرتے رہیں، وقفے جی سے حضرت. کرتے رہیں دن میں، تو یہ انشاءاللہ جی تعالی اللہ کی مہربانی سے جو ہے یہ ہو جائے گا. اللہ کی مہربانی سے، انشاءاللہ. جی اللہ کی حضرت. مہربانی سے کام ہو گیا.
اللہ کی مہربانی سے کام ہوگا انشاءاللہ جی. انشاءاللہ. حضرت جی یہ رمضان سے تقریباً ایک دن پہلے نا ہمارے گھر میں خون کے چھینٹے ملے تھے اور اس سے اگلے دن جو ہے والدہ کے کپڑے کٹے تھے. جی آپ جو عمل کیا ہے وہ کریں اور یہ بتائیں آپ نے اپری سے کیا پایا؟ حضرت جی الحمدللہ اللہ کرم ہے. مطلب ایسا وقت تھا ہمارے پہ کہ گھر میں اکثر ایسا ہوتا تھا کہ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا, اور ابھی الحمدللہ کہ جتنا بھی مطلب شکر کرے کہ جیسے اکثر لوگ کہتے ہیں نا کہ تھیلیاں کم پڑ جاتی ہے گھر میں, چھوٹی پڑ جاتی ہے, تو الحمدللہ وہ وقت آ گیا ہے. دوسرا چیز یہ کہ یہ جو ابھی جادو ہوا ہے تو آپ نے پہلے بھی ایسے ہوا تھا, والدہ کپڑے کٹتے تھے تو آپ نے وہ 40 مرتبہ جو آخری 6 صورتیں ہیں وہ 6 بسم اللہ 5 صورتیں, وہ 40 مرتبہ پڑھ کے آپ نے فرمایا تھا کہ پانی پہ دم کرے اور وہ مطلب استعمال تو جی, تو وہی عمل دوبارہ شروع کیا. الحمدللہ پہلے تو تقریباً 16-17 کپڑے کٹے تھے نا پہلے دفعہ, ابھی وہ دوبارہ شروع کیا, لیکن یہ والدہ نے کہا کہ بس آپ حضرت کو بتائیں تو اس لیے میں نے یہ بتایا, تو وہ شروع کیا. الحمدللہ ایک کپڑے صرف ایک کٹ یا 2-3 کٹ لگے ہیں, اس کے بعد سے دوسرا کٹ نہیں لگا, اور جو پہلی دفعہ ہوا تھا اور اس میں جتنا مطلب تکلیف ہوئی تھی نا بالکل الحمدللہ کوئی قسم کی مطلب لگانے کے بالکل ضائع گیا, خطا گیا. انشاءاللہ کرم ہوگا جی. اور ایک اور یہ اللہ مفارج الہم میں والی دعا جو ہے یہ ہر نماز کے بعد 3 دفعہ پڑھتے ہیں, اس سے مال میں بہت برکت ہوتی ہے, بہت زیادہ. کہاں لکھی ہوئی ہے؟ یہ تو یہ مجھے نہیں معلوم ہے, والدہ نے بتایا تھا تو میرے خیال سے وہ 70 دکھ ایک تعویذ والی کتاب میں شاید ہو, لیکن ایسے کنفرم نہیں ہے. اللہ مفارج الہم کاشف الغم مجیب دعوت المضطرین رحمان الدنیا والآخرۃ ورحیمہما انت ترحمنی فرحمنی برحمت وتغنینی بہا رحمت من سواک, یہ والی دعا ہے. اس سے کیا فائدہ ہوا؟ میسج کرو. حضرت جی مال مطلب مال میں برکت ہوتی ہے, اور جیسے بتایا نا کہ تھیلی کم پڑ جاتی ہے, اور قرض ختم ہو گیا. حضرت جی میرے پہ ادھر کریڈٹ کارڈ کا قرضہ تھا, ایک بندوں کے قرضے تھے, تو مطلب یہ کہ تقریباً 15-20 ہزار درہم. کہاں ہے یہ دعا؟ اس کو ڈھونڈ کے ہم نے اس کو ڈالنا ہے تاکہ لوگوں کو بھی فائدہ ہو. ہماری کتاب میں کون سی کتاب میں ہے یہ؟ 70 دکھ ایک تعویذ میں ہے؟ نہیں اس میں نہیں ہے. اور کہاں ہے یہ؟ ہمارے ہے میرے معاملات میں ہے, لیکن حوالہ پہ ہم نے کہاں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو استا پختون دے جی حضرت صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ابھی میں شارجہ سے بات کر رہا ہوں. اللہ برکت مردان کا ہوں جی. اللہ آپ کو برکت دے اور برکت آمین آمین انشاءاللہ تعالی. آمین آمین. جزاک اللہ. دعائیں آپ کے لیے. السلام علیکم. اللہ یہ دعا جو ہے وہ بتائیں کہ یہ دعا یہ, اور اس کو مجھے اس کو بنا کے دیں پوسٹ. آپ دونوں سے کہہ رہا ہوں پھر یاد نہ کروں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حکیم صاحب سے بات ہو سکتی ہے؟ عرض کر رہا ہوں. ہاں جی حکیم صاحب میں نے پہلے بھی آپ سے بات کی ہے, اور میرے ساتھ نا جادو اور جنات اور پتہ نہیں کون سے مسائل ہیں کہ کچھ عرصے تک میں ٹھیک رہتی ہوں, لیکن اس کے بعد نا پھر اچانک سے میری ہارٹ بیٹ بہت زیادہ تیز ہوتی ہے, کہیں باہر ہوں کہیں بھی ہوں, اور طبیعت بہت خراب ہو جاتی ہے. اور اس دفعہ تو اتنی حکیم صاحب خراب ہوئی کہ مجھے ایمرجنسی میں ایمبولینس میں ڈال کے لے کے جانا پڑا, لیکن اس کے بعد پھر ٹھیک ہو جاتی ہے. ہارٹ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ڈاکٹر کہتے ہیں جیسے کرنٹ ہارٹ کا زیادہ ہو جاتا ہے. حکیم صاحب میری اتنی طبیعت خراب ہوئی کہ میں عمرے پہ گئی تو میں طواف کے بعد وہاں پہ صحیح نہیں کر پائی. اس قدر خوف اور اس چیز کا غلبہ تھا میرے اور اس اوپر. کے علاوہ کچھ کہنا آپ میرے چاہیں؟ اور حکیم صاحب بس یہ کہ آپ ہمارے لیے رزق کی فراخی کی دعا کر دیں, رزق میں اللہ پاک فراخی دے دے. اور کوئی بات؟
جی بس حکیم صاحب دعائیں یہی سب چاہیے. کیا پایا آپ نے حکیم عبقری سے؟ صاحب میں تو کافی کچھ میں نے عبقری کے بہت سارے وظائف آپ نے مجھے دیے ہوئے ہیں. میں پڑھتی ہوں, مجھے بہت سکون ہے, اور اس کے علاوہ جو بہت زیادہ تنگی تھی نا رزق پہ, وہ اللہ پاک نے دور کر دی ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ عمرے کی سعادت نصیب ہوئی ہے, اور ہر وقت کی جو ٹینشن تھی نا وہ ختم ہو چکی ہے. اور یہ جو جادو ہوا ہے بہت بہتری ہے, لیکن اب پھر یہ تھوڑے عرصے کے بعد دوبارہ سے شروع ہو جاتا ہے میرے ساتھ. اچھا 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 اچھا, ہو جائے گا. سب کرم ہے آپ کے اوپر, اللہ کی رحمت ہے. اتنا پا لیا ہے, اتنا حاصل کر لیا ہے, تو انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک اور بھی برکتیں خیر عطا فرمائے گا. فقیر کی دعائیں ہیں. بے شک, جزاک اللہ خیر. دعائیں فقیر کی. السلام علیکم. تو سب وظیفوں کی وعلیکم اجازت بھی السلام. ہے, دعائیں بھی ہیں, اور انشاءاللہ یہ کام بھی اللہ کر دے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بس حکیم صاحب وہی وظائف کروں جو پہلے کر رہی ہوں. بار بار عرض کر رہا ہوں انشاءاللہ انشاءاللہ. جی ہاں جی, دلچسپی لے رہا ہے بندہ یہ, ہیں؟ دیکھ لینا, میں تم سے پوچھوں گا. وہ نہیں لے گا, وہ کہیں اور بیٹھا ہوگا, دلی دروازے تانگے بیٹھا ہوگا. السلام علیکم. ہیلو. جی جی ہیلو. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی بولیے. جی حکیم صاحب. جی آپ بات کریں. جی میں کہہ رہا تھا, جی میرے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں آپ. ارے صاحب کس چیز کا وظیفہ بتاؤں, کہاں سے بول رہی ہیں؟ جی میں جے پور سے بول رہا ہوں. انڈیا سے. جے پور سے. جی اچھا اچھا اچھا. جی یقین ہی نہیں ہو رہا آپ سے بات ہو گئی, تو میری امی سے بات کرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آج تو بہت بڑی خوشی مل گئی, بہت بڑی خوشی مل گئی, بہت بڑی. سدا خوشیاں ملتی آج تیرے سے سنسن آ رہا, آخری خوشی اس بس وقت آپ کی وجہ سے ہم زندہ ہے, خاتمہ ایمان. آپ کی وجہ سے ہم زندہ ہے. بہت ہاں مصیبتیں سہی ہم نے, اللہ اللہ. بس آپ نے جو بتایا آپ اس پہ چلے تو ہم آج بچے ہوئے ہیں. تیرے ہی دم سے حیران ہے, آپ کا تیرے ہی دم سے حیران ہے. بہت دکھ دیکھے, بہت دکھ دیکھے میں نے. اور بچوں کی شادی ہو جائے, کچھ ایسا دعا بتاؤ وظیفہ. ہاں ہلو, میں نے آپ بچوں کی آج بھی شادی ہو جائے, کام دھندے. سنیے, میں نے ایک وظیفہ دیا ہے, ہاں کل پرسوں سے دے رہا ہوں. ہاں سورت مائدہ کی جی آیت نمبر 114, ایک تسبیح بسم اللہ ان للہ سارا دن, اور یا مسبب الاسباب. اس کی ریکارڈنگ ہمارے سارے اس پروگرام میں آج بھی پڑی ہے, کل بھی پڑی ہے, پرسوں بھی پڑی ہے. آپ وہ ہاں دیکھ لیں ٹھیک اور ہے. اس کو توجہ سے کریں, بہت کریں, عزت کے ساتھ, وقار کے ساتھ. اولاد کے رشتے ہوں جی گے جی اور نسلیں کامیاب ہوں گی اللہ کی مہربانی سے انشاءاللہ. ہاں, کیا پایا پریشانی کیوں آتی میرے پہ؟ آپ نے ہاں عبقری سے کیا پایا؟ جے پور زندہ آپ کی وجہ سے, بس زندہ سب کچھ ہے. پایا, سب کچھ زندہ زندہ ہے آپ کی وجہ سے, سب کچھ کھا زندہ رہے پی ہے رہے سب. آپ کی وجہ سے. اور کیا پایا؟ آپ کی وجہ سے سب کچھ پایا, سب کچھ. سب کچھ پایا. اور بتاؤ پھر اتنی پریشانی کیوں آتی میرے پہ؟ ارے کوئی پریشانی تو ختم ہو گئی اللہ کی رحمت سے, ہاں اللہ کے نام کی برکت رشتے سے. دار, ہاں آپ نے بتایا ہے, اللہ تو مگر آپ نے بتایا اللہ کو, اللہ کے وظیفے آپ چلی آؤ ہمارے لیے. ہاں یقین نہیں ہو رہا آپ سے بات کر رہے, آپ کے چارے والے ہاں. والے اللہ خوش خاص رکھے آپ کو. دنیا میں ہے نا, آپ آباد ہی ہو. آباد رہے آپ ہی ہو بس ہماری مدد کر, اللہ کے آباد بعد. رہے آباد رہے. بہت اللہ ہی برے اللہ. برے دن دیکھے میں نے, برے دن دیکھے رشتے میں دار نے, کو جنہیں آ کے غریباں دی باں پھڑ ہیں لئی. برے دن دیکھے. رشتے دار ناراض کو دیتے ہیں. اب تو اللہ نے اچھے دن دکھا دیے. ہاں اچھے دکھا دیا آپ کی وجہ سے. اللہ کی رحمت سے. چلو آپ کے لیے دعائیں, کال بند کر رہی ہوں, دعا کر رہا ہوں انشاءاللہ.
इंशाल्लाह ठीक है, दुआ करना मेरे बच्चों की शादी हो जाए, बस हो अब जाएगी। अच्छी दुल्हन आ जाए। जो मैंने अमल दिया है उसको तवज्जो से बस सारा घर करेगा। अस्सलाम बस वालेकुम। आपके लिए बहुत दुआ निकलती, बहुत दुआ। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, बहुत दुआ निकलती है, इस दुआओं से तो तारिक जी रहा है। अस्सलाम वालेकुम। ओहो, वालेकुम अस्सलाम। मुझे शेख सर साहब से बात करनी है जो अभी तारिक जी अर्ज कर इस्लाम रहा साहब हूँ, बोलिए, अर्ज कर रहा हूँ। से। सर मैं दो सवाल हैं। एक तो मैं अपने बारे में पूछना चाहती हूँ सर, आए दिन मैं बीमार रहती हूँ। मेरा नाम कनीस फातिमा है, कोई समझ नहीं आती, कभी कुछ है कभी कुछ है। दूसरा मेरी बेटी है, उसका नाम शरीन हैदर है। जी सर मैं उसका इस्तिखारा कराना चाहती हूँ। एक तो वो गाड़ी के टेस्ट में पास नहीं हो पा रही, दूसरा हर वक्त वो जैसे बच्चे डिप्रेशन में होता है ना, कुछ समझ नहीं है उसको क्या है क्या नहीं है। लेकिन कुछ दिन पहले ख्वाब में उसको सांप ने काटा था, तो वो दर्द उसको सारे दिन वो तकलीफ रही है। उसके बाद से वो बच्ची ठीक नहीं हो पा रही। जो अकाबिर का। हाँ जी, हो जाएगा, करम हेलो हो जाएगा। जी जी सर, ये मेरी दो सवाल है। हाँ, तो दोनों सवाल अल्लाह की रहमत से करम हो जाएगा। सर कुछ पढ़ने के लिए हाँ, बता सकते एक हैं? सवाल के लिए, पहले सवाल के लिए तो एक बात अर्ज है कि आप एक काम करें। जी एक अमल आज एक साहब ने बताया है, सूरत फातिहा का। ये मेरा जी बहुत पुराना आजमूदा है। तो वो सूरत फातिहा 70 बार शब जुमा में पढ़ना है, जी और फिर इस तरह 50 बार, फिर कम करते रहें, फिर 70 बार, फिर कम करते रहें, रोज़ाना 10 बार कम करना है। दूसरा ये है कि आप या मुसब्बिबल असबाब का अमल कर रहे होंगे, और तीसरा सिर्फ या फत्ता हो, या फत्ता हो, या फत्ता या हो, मैं भेज दिया है, या फत्ता फत, हो। या इसको फत, बहुत तवज्जो से करें और बहुत ज़्यादा ध्यान से करें। लाखों पढ़ें, लाखों पढ़ें और बहुत पढ़ें। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की रहमत और अल्लाह के नाम की बरकत से आप पे करम नवाजी हो जाएगी और अल्लाह का फजल होगा, और इंशाअल्लाह कामयाबी सर होगी। सर एक सवाल और है। जी, मेरी बेटी के रिश्ते के लिए सर मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ, कहीं से मुझे बच्ची का रिश्ता नहीं आ रहा। दो आए हैं वो नहीं है। रिश्ते के लिए मैंने जो अमल बताया, 3 चीज़ें, सूरत मायदा, इन्ना लिल्लाह वाला अमल, या मुसब्बिबल असबाब, सबको बता रहा हूँ। और ये मेरा इस रमज़ान का ख़ास तोहफ़ा है। यकीन, ध्यान, तवज्जो से करेंगे, रब करीम जी अर्शों से इज्जतों के रिश्ते भेजेगा, अर्शों से। दुआ है थैंक यू आपके सर, लिए, थैंक दुआ है। सर। अस्सलाम मेरी वालेकुम। बेटियों के लिए भी दुआ कीजिएगा दुआ सर। है। अस्सलाम वालेकुम। एक आखिरी कॉल ले लें। वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बोलिए, बोलिए, आपकी बात सुन रहा हूँ। मुर्शद पाक, मैं एहसान अर्ज कर रहा हूँ यूके से। जी अल्लाह वाले। मुर्शद पाक, सारी उम्मत के लिए दुआ कर दीजिए। आमीन, आमीन। अल्लाह सारी उम्मत को और मुर्शद, खैर अता फरमाए। आमीन। जी बोलें। मुर्शद पाक, खसूसी तवज्जा की दरख्वास्त, खसूसी तवज्जा फरमाएं। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप पे फजल फरमाए, करम करे। मैं नंबर निकाल के उसको कर दें। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। क्या पाया आप करी से? मुर्शद पाक, और बकरी से बहुत कुछ पाया मैंने। क्या पाया? मुर्शद पाक, जिक्र और नमाज और कुरान की तौफीक मिलती है, तहज्जुद की तौफीक मिलती है, और बहुत सारे मेरे दुनियावी काम बहुत सारे हल हुए। मैं पहले सऊदीया में था,
آپ کے حکم سے میں ابھی یو کے میں بیٹھا ہوا ہوں. اور اور حضرت پاک مزید توجہ کی درخواست ہے کہ مجھے روحانیت ملے بہت زیادہ. انشاءاللہ ملی ہے اور اللہ کی مہربانی سے اور ملے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ آپ کو برکت دے. تمام وظائف انشاءاللہ کی اجازت ہے. فقیر کی دعائیں ہیں. صدا کا کرم آپ کے اوپر ہے. صدا کا فضل آپ پہ ہے انشاءاللہ. اللہ آپ کو ہمیشہ آباد رکھے, شاد رکھے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ آمین ثم آمین. دعائیں آپ کی. مرشد پاک میرے پاکستان میں اور ادھر میرے 2-4 کام ہیں, ان کے لیے خصوصی دعا کر دیں. اللہ پاک بہت زیادہ آسانی کا معاملہ فرمائے. انشاءاللہ انشاءاللہ جزاک اللہ. السلام علیکم. انشاءاللہ ترکی کانفرنس میں خود بھی آئیں, دوسروں کو بھی دعوت دیں. السلام علیکم. انشاءاللہ. آج کا پروگرام کوشش کی ہے زیادہ سے زیادہ کالیں لے لوں. افطار کا وقت ہے. اللہ پاک میرے جذبے سچے رکھے جس طرح آپ سچے ہیں, اور اللہ پاک قبول فرمائے. دکھی لوگوں کی جب باتیں سنتا ہوں کہ انہیں ملا اور کہتے ہیں سب کچھ آپ ہیں, اصل میں وہ سب کچھ آپ مجھے نہیں کہہ رہے, کہتے سب کچھ اللہ ہے, کیونکہ میں تو اللہ کا نام دیتا ہوں, اس کے حبیب کا فرمان دیتا ہوں. بعض لوگ کہتے ہیں اوپر آپ, اوپر اللہ ہے نیچے آپ ہیں, وہ بھی یہی کہہ رہے ہوتے ہیں, اوپر بھی اللہ ہے نیچے بھی اللہ ہے. فنا ہو جانے والا میں, اللہ باقی ہے. اپنے نام کی اللہ تاثیر دیتا ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اتنے وظیفے تسبیح کرتے ہمیں کچھ نہیں ملتا. رب ان کے لیے بہت بڑے فیصلے کرتے ہیں. آج ایک چھوٹی سی بات سناؤں اور پھر میں دعا کراتا ہوں. اور میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو تھوڑی سی دعا کرتے ہیں, فرشتے کہتے ہیں اللہ ان کو دے دیں, اللہ دے دیتا ہے اور اپنی یاد سے دور کر دیتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کے محبوب ہوتے ہیں, فرشتے کہتے ہیں اللہ اس کو نہ دے, اور خود اللہ بھی کہتا ہے فرشتوں اس کو نہ دو, یہ منگتا مجھے اچھا لگتا ہے. دے دیا پھر چھوڑ دے گا. انسان کے ساتھ نسیان ہے. نسیان کے معنی بھول جانا ہے. کافورا قرآن کہتا ہے بہت جلد بھول جاتا ہے. اس لیے جن کو نہیں مل رہا دنیا, مال, چیزیں, وہ نہ سوچیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی. کسی نے پوچھا حضرت دعائیں قبول, فرمایا پچھلی قبول ہوتی ہے تو اگلی کی توفیق ملتی ہے. اس لیے نہ گھبرایا کریں, مایوس نہ ہوا کریں. لگتا ہے آپ کے لیے بہت اونچے فیصلے, بہت بڑے فیصلے, بہت عظمتوں کے فیصلے ہیں. انشاءاللہ انشاءاللہ. یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. پروردگار عالم, تیری بندیاں اور بندے بڑی آس لگا کے بیٹھتے ہیں, دعا ہوگی, دعائیں قبول ہوگی. اللہ ان مخلصین کی برکت سے جن کی آئیں اور سسکیوں سے تسبیح خانے کا نظام چل رہا, اللہ ان مخلصین کی برکت سے جو تسبیح خانے میں قیام اور تسبیح خانے میں قربانیوں سے بیٹھے ہیں, اللہ ان مخلصین کی برکت سے جو پوری دنیا میں روزے رکھ رہے ہیں, اللہ ان مخلصین کی برکت سے جن کی دعاؤں میں اگر ان کا وسیلہ دیا جائے کبھی رد نہیں ہوتا. اور دنیا میں ازل سے اب تک جن ہستیوں کے وسیلے دیے گئے اور تو نے ان کے وسیلے کو رد نہیں کیا, آج ہم ان کا وسیلہ دیتے ہیں. رحمت, برکت, عافیت, عافیت, عطائیں, شفقتیں, مہربانی. اللہ فتنوں کو توڑ دے, فتنوں کو توڑ دے, عافیت عطا فرما دے, دائیں بائیں سے وسعت دے دے. ہر آمین کہنے والے کی جھولیاں بھر دے, آباد کر دے, شاد کر دے, بامراد کر دے. آمین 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 برحمتک ارحم